मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पाक आप सबको खैर आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, एक ऐसा पानी जिसे पीने वाला हमेशा के लिए अमर हो जाता है, वो चश्मा जिसकी तलाश हर ज़माने के हुक्मरानों, स्याहों और जहाज़रानों ने की। आखिर वो चश्मा कहाँ है और उस पानी को तारीख़ के किस हस्ती ने पिया था? कदीम ज़माने से ही मुहक्किकीन और स्याहों का ये मानना था कि ज़मीन पर कहीं किसी मकाम पर एक ऐसा चश्मा भी मौजूद है जिसके पानी में सभी बीमारियों को ठीक करने के साथ साथ जिस्म को अमर बनाने की क़ुव्वत मौजूद है। दुनिया के अलग अलग तहजीबों और इलाकों में आब हयात यानी फाउंटेन ऑफ यूथ नामी इस चश्मे का जिक्र मिलता है। आब हयात के मानी आब बेका या वो अमृत है जिसके मुतालिक ये खासियत बयान की जाती है कि जो इसे पिएगा या इसमें गुस्ल करेगा उसे कभी मौत ना आएगी और वो शख्स हमेशा जवान और ज़िंदा रहेगा। आब हयात को आबशार, झरना, झील या किसी तालाब की शक्ल में तस्वर किया जाता है। शुरुआत से ही दुनिया में कुछ ऐसे लोग रहे हैं जो काफ़ी अमीर और ताकतवर थे। इन लोगों को हमेशा ही ज़िंदगी के ख़त्म हो जाने का या बूढ़ा होने का डर होता था। इसीलिए ऐसे लोगों ने ज़माने कदीम में अपनी बढ़ती हुई उम्र को रोकने और इसे पीछे ले जाने के तरीक़ों की खोज करने की कोशिश की, जिनमें अहद वुस्ता के मशहूर बादशाह और जर्नैल शामिल हैं। तारीख़ में आब हयात का सबसे पहला जिक्र कदीम यूनान के मशहूर तारीख़दान हेरोडोटस की तहरीरों में मिलता है। हेरोडोटस ने अपनी किताब हिस्टोरिया में अफ्रीका में आबाद एक कदीम कबीले का जिक्र किया है जिन्हें मैक्रोबियन कहा जाता है। ये नहायत ही ताकतवर, जवान, लंबे और खूबसूरत लोग थे जिनकी उम्र कम से कम 120 साल होती थी। इसके बावजूद वो जवान दिखते थे। हेरोडोटस के मुताबिक मैक्रोबियन सहारा रेगिस्तान और अफ्रीका के शुमाली इलाकों में आबाद थे। मैक्रोबियन की सरजमीन में एक ख़ास किस्म का चश्मा बहता था और ये चश्मे का पानी ही इन लोगों की लंबी उम्र का राज था। हेरोडोटस ने लिखा है कि यूनान का बादशाह जब मैक्रोबियन की सरजमीन में पहुंचा तो उन लोगों ने बादशाह को वो चश्मा दिखाया जिसमें नहाने के बाद बादशाह का जिस्म नहायत ही चमकदार और चिकना हो गया और इसके जिस्म से ख़ास किस्म की खुशबू आने लगी। उस चश्मे का पानी इतना कमज़ोर था कि इसमें कोई चीज़ ना तैर सकती थी, ना लकड़ी और ना ही कोई हल्की चीज़। हेरोडोटस लिखता है कि शायद मैक्रोबियन की लंबी उम्र की वजह इस चश्मे के पानी का मुसलसल इस्तेमाल है। आब हयात का जिक्र इस्लामी किताबों में भी मौजूद है और इसके मुतालिक कई रवायात नकल की गई हैं। लिहाजा आब हयात और ज़ुल्करनैन के मुतालिक इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक तवील किस्सा बयान किया है जिसके मुताबिक ज़ुल्करनैन जो अल्लाह तबारक व तआला के एक नेक बंदे और बादशाह थे, फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ता इनका दोस्त था जिसका नाम रफ़ाइल था और वो आपसे मुलाकात करता था। एक दफ़ा हज़रत ज़ुल्करनैन ने रफ़ाइल से कहा कि आप आसमान में अपनी इबादत की कैफियत को बताइए। इस पर रफ़ाइल रो पड़े और कहा कि आसमान में ऐसे फ़रिश्ते हैं जो हमेशा हालत क़याम में रहते हैं, कभी बैठते नहीं, और कुछ हालत सिजदा में रहते हैं जो कभी सर नहीं उठाते और कहते हैं कि ए परवरदिगार, हमने तेरी इबादत का हक़ अदा नहीं किया। ये सुनकर ज़ुल्करनैन रो पड़े और कहा कि ए रफ़ाइल, मेरी ख्वाहिश है कि मुझे लंबी उम्र मिले ताकि मैं इसे अपने रब की अताअत व इबादत में लगाऊं। इस पर रफ़ाइल ने कहा कि अल्लाह ने एक चश्मा पैदा किया है जिसका नाम आब बेका या आब हयात है। जिसने भी उस चश्मे का पानी पी लिया उसे कभी मौत नहीं आएगी, यहाँ तक कि वो खुद अल्लाह तबारक व तआला से अपनी मौत न मांगे। ज़ुल्करनैन ने पूछा, क्या आप इस जगह को जानते हैं? उसने कहा, नहीं, लेकिन वो चश्मा ऐसी तारीक अंधेरी वादी में है जिस पर से कभी किसी इंसान और जिन का गुज़र नहीं हुआ है। चुनांचे ज़ुल्करनैन ने तमाम सालिहीन और उलमा को अपने दरबार में जमा किया और इनसे आब हयात के मुतालिक दरियाफ्त किया तो तमाम लोगों ने कहा कि हमें ऐसे किसी चश्मे के बारे में इल्म नहीं है। अलबत्ता एक आलिम ने ज़ुल्करनैन से कहा कि मैंने आदम की वसीयत में इन वादियों के बारे में पढ़ा है और ये भी सुना है कि साम बिन नूह की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जो इस चश्मे का पानी पिएगा और वो चश्मा इसी मकाम पर है जहाँ सूरज ग़ुरूब होता है। लिहाजा हज़रत ज़ुल्करनैन ने सामान सफ़र दुरुस्त किया और चश्मे की तलाश में निकल पड़े। हज़रत ज़ुल्करनैन ने इस सफ़र में अपने वज़ीर को भी साथ ले लिया था जिसका नाम हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम था और आप ज़ुल्करनैन के खालाजाद भाई थे। ज़ुल्करनैन अपने लश्कर के साथ मुसलसल 12 बरसों तक यूं ही मगरिब की
طرف سفر کرتے رہے، اور ایک طویل سفر طے کرنے کے بعد آخر کار یہ لوگ اس وادی کے کنارے پہنچ گئے۔ ذوالقرنین نے اپنے لشکر سے 6,000 قابل ترین سپاہیوں کو لے کر اس اندھیری وادی میں داخل ہوئے، جن میں خضر علیہ السلام بھی تھے۔ اس وادی میں داخل ہوتے ہی اچانک طوفان آ گیا اور زوردار بجلیاں چمکنے لگیں۔ ذوالقرنین کا لشکر بکھر گیا، اور کچھ دیر بعد جب طوفان تھما تو حضرت ذوالقرنین دہانی طرف جا پہنچے، جبکہ خضر علیہ السلام بائیں جانب چلے گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام اس تاریک راہ میں بھٹکتے ہوئے چشمہ حیات تک جا پہنچے۔ آپ کو شدید پیاس لگی تھی، لہٰذا آپ نے اس چشمے کا پانی پیا، اس نے غسل کیا اور اس پانی سے وضو بنایا۔ یہ چشمہ دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا۔ وہیں ذوالقرنین ان تاریک وادیوں سے گزر کر باہر نکل گئے، لیکن انہیں وہ چشمہ نہیں ملا، کیونکہ آب حیات ذوالقرنین کے مقدر میں نہیں تھا کہ اس پانی کو پینے کی وجہ سے حضرت خضر علیہ السلام کو حیات جاویدانی حاصل ہوئی اور آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ الیگزینڈر رومانس نامی فارسی تصنیف، جو دنیا کے سب سے بڑی سلطنت قائم کرنے والا بادشاہ سکندر اعظم کے سفر کے متعلق لکھی گئی ہے، ان تحریروں میں بھی آب حیات کا ذکر ملتا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ سکندر اعظم اپنے سپاہیوں کے ساتھ چشمہ حیات کی تلاش میں نکلا تھا، اور لمبے سفر کے دوران وہ اس تاریک سرزمین کے قریب جا پہنچا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب سکندر اعظم اپنی سپاہیوں کے ساتھ اس تاریک وادی میں پہنچا تو اسے ایک ندی ملی۔ اس نے اس ندی کے کنارے پڑاؤ ڈالا اور اس نے کھانے کے لیے مچھلیاں اور پرندوں کو پکڑا، لیکن جب سپاہیوں نے ان پرندوں کو اس ندی کے پانی سے دھویا تو وہ دوبارہ جی اٹھے اور وہاں سے اڑ گئے۔ سکندر اعظم کا ماننا تھا کہ وہ ندی جنت کی کسی ندی سے بہہ کر اس ندی پہ آ رہی ہے، اس لیے اس میں زندگی دینے کی طاقت قدرت موجود ہے۔ اس پانی کو سکندر نے پیا یا نہیں، اور وہ سرزمین کون سی تھی، اس کے متعلق تاریخ خاموش نظر آتی ہے۔ اگر غور کریں تو اسی طرح کا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق قرآن مجید میں موجود ہے، جس میں آب حیات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ بنی اسرائیل میں خطبہ دے رہے تھے، تو ایک شخص نے پوچھا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرے پاس۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ آپ کو میرے بندوں میں سے ایک بندہ دو دریاؤں کے ملنے کے مقام پر ملے گا، جسے میں نے اپنے علوم میں سے ایک علم عطا کیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے ملنے کی خواہش کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے ساتھ ایک مردار مچھلی کو لیجئے اور دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر جائیے، اور جہاں وہ مچھلی گم ہو جائے وہیں آپ کی ملاقات اس بندے سے ہوگی۔ لہٰذا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ایک خادم کو ساتھ لیا اور نمک لگے ہوئے ایک مچھلی کو زنبیل میں رکھ کر سفر پر نکل پڑے۔ جب وہ چٹانی علاقوں میں پہنچے تو اس زنبیل کو ایک چٹان کے اوپر رکھ دیا۔ اچانک وہ مچھلی زندہ ہو گئی اور جھرنے کے ایک رستے کے ذریعے ندی میں چلی گئی۔ جس مقام پر وہ مچھلی گم ہوئی اسی مقام پر موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات اس بندے سے ہوئی جن کا نام خضر علیہ السلام تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ مچھلی جو مردہ تھی وہ زندہ ہو کر اس دریا میں کیسے چلی گئی؟ لہٰذا امام ابن کثیر اور طبری جیسے جلیل القدر مفسرین کا قول ہے کہ جس چٹان پر موسیٰ علیہ السلام نے اس مچھلی کو رکھا تھا اس کے نیچے آب حیات کا چشمہ تھا، اور اسی پانی کے چھینٹوں کی پڑنے کی وجہ سے مچھلی زندہ ہو گئی تھی۔ اسی طرح ایک لاطینی سیاح جان مینڈیول کی کتاب ٹریولس آف سر جان مینڈیول میں بھی چشمہ حیات کا ذکر ملتا ہے، جس کے مطابق ہندوستان کے جنوبی علاقوں میں موجود کولام یعنی مالابار جزیروں میں ایک پہاڑی سلسلہ ہے، اور اسی مقام پر آب حیات کا وہ چشمہ موجود ہے۔ اپنی تصنیف میں جان منڈیول نے لکھا ہے کہ سفر کے دوران جب وہ کلام کے علاقوں میں پہنچے تو وہاں انہیں ایک ایسا کنواں ملا تھا جس میں مختلف مصالوں کی خوشبو آتی تھی، اور یہ خوشبو ہر گھنٹے بدل جاتی تھی۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس کنویں کے پانی سے بیماریاں ٹھیک ہوتی تھیں، اور اس کا پانی پیتے رہنے سے انسان بہت لمبے وقت تک جوان بنا رہتا تھا، جسے ول آف یوتھ کہا جاتا تھا۔ 11ویں صدی میں آب حیات کی کہانیاں پھر سے تب مشہور ہوئیں جب سال 1165 میں پریسٹن جون نے بازنطینی بادشاہ کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے افریقہ کے ایک علاقے کا ذکر کیا تھا۔ ان کے مطابق ایتھوپیا کے قریب ایک واٹر آف فاؤنٹین یعنی چشمہ تھا جس کے پانی میں یہ خاصیت تھی کہ اس میں نہانے والے شخص کی عمر 30 کی ہو جاتی تھی، خواہ وہ کتنا ہی بوڑھا کیوں نہ ہو۔ چشمہ حیات کا ذکر انجیل کی کتاب یوحنا میں بھی ملتا ہے۔ یوحنا کے مطابق پھر اس نے مجھے بلور کی طرح چمکتا ہوا آب حیات کا ایک دریا دکھایا جو خدا کے تخت سے نکل کر اس شہر کے درمیان میں بہتا تھا، اور اس دریا کے پار زندگی کا درخت تھا۔
کتاب یوحنا کے مطابق جو شخص بھی آب حیات کے اس چشمے میں داخل ہوگا اس کے جسم میں موجود ہر تکلیف اور ہر زخم ٹھیک ہو جائے گا، جبکہ ایک نظریہ یہ ہے کہ آب حیات زیر زمین یعنی انڈر گراؤنڈ دنیا میں موجود ہے۔ کئی سیاحوں نے زیر زمین دنیا کو کھوجنے کے دعوے بھی کیے، لہٰذا ممکن ہے کہ آب حیات زمین کے اندر کسی مقام پر موجود ہو اور تا قیامت اسے انسانی نظروں سے چھپا دیا گیا۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ریسرچ ٹریجر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو خوشحال رکھے، رزق و روزگار میں برکتیں عطا فرمائے اور ہر قسم کی روحانی اور جسمانی بیماریوں سے اللہ پاک آپ سب کو محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔